گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی وزارت داخلہ آمد وفاقی وزیر داخلہ سے ملاقات کی. خیبر پختونخوا کی مجموعی صورتحال، امن عامہ اور کرم کے افسوسناک واقعات پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر داخلہ اور گورنر خیبر پختونخوا نے کرم کے واقعات پر سخت تشویش کا اظہار کیا اور مستقبل میں ایسے واقعات کے سدباب کے لیے مشترکہ حکمت عملی ترتیب دینے پر اتفاق کیا. وزیر داخلہ محسن نقوی نے خیبر پختونخوا میں قیام امن کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کا قیام حکومت کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ کرم میں اراضی کے تنازع پر قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع انتہائی افسوسناک ہے. بعض عناصر نے دو گروپوں کے مابین تصادم کو غلط رنگ دیا جس سے کشیدگی میں اضافہ ہوا. وزیر داخلہ نے کہا کہ کرم سے تعلق رکھنے والے مجلس وحدت المسلمین کے ایم این اے حمید حسین کی قیادت میں معززین علاقے سے ملاقات کی اور صورتحال کو معمول پر لانے کے لیے فوری اقدامات کیے، جبکہ سیکیورٹی فورسز نے بھی صورتحال کے تناظر میں مؤثر اقدامات کیے. انہوں نے کہا کہ پوری کوشش ہے کہ کرم سمیت خیبر پختونخوا میں امن عامہ کی صورتحال کو بہتر بنایا جائے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے قیام امن کے لیے تعاون پر وزیر داخلہ کا شکریہ ادا کیا.